وكانوا يقولون اور کہتے تھے اذا متنا جب کیا جب ہم مر جائیں گے وكنا ترابا وعظاما مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے فإنا لمبعوثون کیا ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور آباؤنا الاولون کیا ہمارے پہلے باپ داداؤں کو بھی جو گزر چکے ہیں قل کہہ دیجئے ان الاولین یقینا وہ لوگ جو پہلے گزر چکے ہیں والآخرین اور جو بعد میں آنے والے ہیں لمجموعون سب کو جمع کیا جائے گا الى میقات طے شدہ وقت پر یوم معلوم متعین دن میں ثم انکم ایہا الضالون المکذبون اے گمراہ لوگو جھوٹو جھوٹے لوگوں ثم انکم تم سب لآکلون کھاؤ گے من شجر من زقوم زقوم درخت کی جھاڑی فمالئون منہ البطون تم اس سے پیٹ بھرو گے فشاربون علیہ اور تم اس پر پیو گے اس زقوم کی جھاڑیوں پر تم پیو گے من الحمیم گھلتا ہوا پانی فشاربون اور تم پینے والے ہو گے شرب الہیم جیسا کہ پیاسے بھوک پیتے ہیں ہذا نزلہم یوم الدین یہ ان کی مہمانی ہے یہ ان کی مہمانی ہے یوم الدین بدلے کے دن میں روز جزا کے دن تو یہاں کہا گیا ہے کہ جنتیوں کے لیے تو بڑی بڑی نعمتیں ہیں ہر طرح کے پھل ہیں اور دوزخیوں کو بھی کھانے کو ملے گا اور کھانے کو جو ملے گا وہ زقوم کا درخت ہوگا جس کا ذکر سورہ صافات میں گزر چکا ہے یہ انتہائی زہریلا درخت ہے اور کانٹوں سے بھرا ہوا درخت ہے جانور بھی اس کو نہیں کھاتے اور یہ درخت جو ہے غذا بنے گا کن کی دوزخیوں کی غذا بنے گا اور ان کے پیٹ میں جائے گا اور پیٹ میں جا کر ان کے جو آنتوں کو جو ہے یہ جو ہے کاٹ کے رکھ دے گا اور اس پر جو ہے ان کو پینے کو بھی ملے گا وہاں تو شرابیں ہوں گی دودھ کی نہریں ہوں گی اور ان کو بھی پینے کو ملے گا اور جو پینے کو ملے گا وہ گرم کھلتا ہوا پانی ملے گا اور پانی ملے گا اور وہ اس پانی کو جو ہے پئیں گے یتجرعه ولا یکاد یسیغه جیسا کہ سورہ دخان میں گزر گیا کہ اتنا گرم پانی ہوگا اتنا کھلتا ہوا پانی ہوگا کہ وہ اس کو گھونٹ گھونٹ کر جو ہے پئیں گے پینا بھی جو ہے کیا ہے ضروری ہے شدت کی پیاس رہے گی پینا بھی ضروری ہے اور پیا بھی نہیں جا رہا ہوگا اس کو وہ جو ہے کیا کریں گے گھونٹ گھونٹ کر پئیں گے اور اس طرح پئیں گے جیسے کہ ہیم جو ہے کیا ہے ہیم جو ہے پیتی ہے ہیم کہا جاتا ہے اس اونٹ کو کہ جس کو جو ہے پیاس کی بیماری لگی ہوئی ہو اور پیاس کی بیماری کی وجہ سے وہ جتنا پانی پیتا رہتا ہے اتنی ہی اس کی جو ہے پیاس بھی بڑھتی رہتی ہے اسی طرح یہ بھی جو ہے کھولتا ہوا پانی پی رہے ہوں گے اور گھٹ گھٹ کر پی رہے ہوں گے اور جتنا پی رہے ہوں گے اتنی ہی ان کی پیاس بڑھتی رہے گی اور کہا جائے گا ہذا نزلہم یہاں کہا گیا ہے ان کو کہ یہ ان کی کیا ہے میزبانی ہے یہ ان کی مہمان نوازی ہے روز جزا کے دن آگے اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے قدرت کے مظاہر ذکر کر رہے ہیں فرمایا نحن خلقناکم ہم نے تم کو پیدا کیا ہے فلولا تصدقون تم تصدیق کیوں نہیں کرتے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے تم مانتے ہو کہ تمہاری پیدائش میں جو ہے نہ تمہارے باپ کا دخل ہے نہ تمہارے والدین کا دخل ہے پیدا کرنے میں بھی جو ہے کیا ہے ہمارے ہی ہاتھ ہے ہم نے ہی تم کو پیدا کیا ہے اور نہ تمہیں اختیار تھا کہ تم کسی والدین کی چوائس بنتے کسی خاندان کی چوائس بننے کا بھی تمہیں جو ہے اختیار نہیں تھا ہم نے ہی تمہیں پیدا کیا ہے جب تمہیں ہم نے پیدا کیا ہے تو تم جو ہے میرے ایک ہونے کی تصدیق کیوں نہیں کرتے مجھ پر ایمان کیوں نہیں لاتے تنہا میری عبادت کیوں نہیں کرتے جب تم یہ مانتے ہو کہ دنیاوی زندگی میں ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے تمہارے والدین کا کوئی دخل نہیں تھا تمہارا کوئی دخل نہیں تھا ہم نے تم کو پیدا کیا ہے کہ پھر اس کے بعد جو ہے مانتے ہوئے بھی جانتے ہوئے بھی تم جو ہے مجھے ایک مان کر میری عبادت کیوں نہیں کرتے اور اس بات پر بھی کیوں نہیں ایمان لاتے کہ جس طرح میں نے تمہیں ابھی پیدا کیا ہے اس کے بعد بھی میں تمہیں دوبارہ
مجھ میں جو ہے دوبارہ پیدا کرنے کی قدرت ہے، طاقت ہے. نحن خلقناکم، ہم نے تم کو پیدا کیا ہے. فلولا تصدقون، تم تصدیق کیوں نہیں کرتے؟ تصدیق کیوں نہیں کرتے اس بات کی کہ میں ہی صرف عبادت کا جو ہے مستحق ہوں اور میں تمہیں دوبارہ بھی پیدا کرنے کی قدرت رکھتا ہوں. افرائیتم ما تمنون، کیا تم نے دیکھا نطفے کو؟ ما تمنون، جس کو تم ٹپکاتے ہو. کیا تم نے منی کو دیکھا جس کو تم ڈالتے ہو؟ انتم تخلقون، کیا تم نے اس کو پیدا کیا ہے؟ ام نحن الخالقون، یا ہم پیدا کرنے والے ہیں؟ اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. ایک مطلب تو یہ ہے کہ منی کو پیدا کرنے میں بھی ہمارا حق ہے، منی کو بھی جو ہے ہم نے پیدا کیا ہے. اور دوسرا مطلب اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ منی سے بچے کو، منی کو مختلف مراحل سے گزار کر اس سے جو ہے بچہ پیدا کرنا، جیتا جاگ اس کو پھر بچہ پیدا کر کر اس کو آنکھ دینا، اس کو جو ہے سننے کی طاقت دینا، سمجھنے کی جو ہے صلاحیت پیدا کرنا، اور اس کو جیتا جاگتا انسان بنانا، ان سب میں کیا ہے؟ یہ سب جو ہے یہ ہمارا ہی کرتا ہے، اور یہ سب ہم نے کیا ہے، اور تم تو اس میں سے تم نے تو کچھ بھی نہیں کیا. انتم تخلقونہ کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. ایک مطلب تو یہ ہے کہ منی کی تخلیق مراد ہو، کہ منی کو بھی کس نے پیدا کیا ہے؟ ہم نے پیدا کیا ہے. اور دوسرا مطلب اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ منی سے جو بچہ بنتا ہے، منی کو جو مختلف مراحل سے گزار کر اس سے جو بچہ بنتا ہے اور مکمل جیتا جاگتا انسان بنتا ہے، اس میں تمہارا کوئی دخل نہیں ہے، یہ سب ہمارا ہی پیدا کرتا ہے. نحن قدرنا بینکم الموت، ہم تمہارے درمیان موت طے کرتے ہیں، ہم تمہارے درمیان موت کا فیصلہ کرتے ہیں. وما نحن بمسبوقین، تم ہم کو اس بات سے عاجز نہیں کر سکتے. علی ان نبدل امثالکم، کہ ہم تم جیسے لوگوں کو تبدیل نہ کریں. وننشئکم، اور ہم تم کو ایسی زندگی میں جو ہے پیدا نہ کریں. فی ما لا تعلمون، جو کہ تم نہیں جانتے. یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ موت جو ہے یہ بھی کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے. جب موت اللہ کے ہاتھ میں ہے اور تخلیق بھی جو ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے، جس ذات کے ہاتھ میں تخلیق زندگی دینا ہے، موت دینا ہے، تو وہ ذات اس بات پر بھی قادر ہے کہ مرنے کے بعد بھی دوبارہ جو ہے اس طرح پیدا کرے، ایسی حالت میں پیدا کرے جس کو تم ابھی جانتے نہیں. یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جس طرح زندگی اس کے ہاتھ میں ہے، موت دینا بھی اس کے ہاتھ میں ہے، تو وہ ذات جو ہے اس بات پر بھی قادر ہے کہ مرنے کے بعد تمہیں جو ہے ایک اور زندگی دے، اور تم اس زندگی کو کیا کر سکتے ہو؟ تم اس زندگی کو ابھی نہیں جانتے، وہ تمہیں ایک اور زندگی بھی دے سکتا ہے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى، اور تم جو ہے جانتے ہو پہلی پیدائش کو، تم جانتے ہو پہلی زندگی کو. فلولا تذکرون، نصیحت کیوں حاصل نہیں کرتے؟ جب تم جانتے ہو کہ پہلی زندگی اللہ نے دی ہے، تو تم نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے؟ مطلب یہ ہے کہ جب تم جانتے ہو کہ پہلی زندگی اس نے دی ہے، تو وہ دوسری زندگی بھی دے سکتا ہے. افرائیتم ما تحرسون، کیا تم نہیں دیکھتے جو تم کاشت کرتے ہو؟ فأنتم تزرعونه، کیا تم اسے جو ہے کیا تم نہیں دیکھتے جو تم کاشت کرتے ہو؟ فأنتم تزرعونه، کیا تم اس کو اگاتے ہو؟ ام نحن الزارعون، یا ہم اگاتے ہیں. انسان کا کام تو یہ ہوتا ہے کہ بیج ڈال دیتا ہے، بیج ڈالنے کے بعد اللہ ہی تو ہے اس کو کونکل بناتا ہے، کونکل بنانے کے بعد اس کو تراور درخت میں تبدیل کرتا ہے، کھیت میں تبدیل کرتا ہے، اور پھر اس میں جو ہے انسان کے فائدے کی جو ہے غلہ اناج اور پھل وغیرہ اگاتا ہے انسان کے فائدے کے لیے. تو کیا یہ انسان کرتا ہے یا اللہ ہی کرتا ہے؟ واضح بات ہے کہ یہ سب کام جو کرنے والی ذات ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کی ذات ہے. انسان کا تو کام یہ ہے کہ بیج ڈالتا ہے، اور بقیہ جو ہے اس پر جو مختلف مراحل آتے ہیں، مراحل کے بعد جو وہ فائدہ مند بنتا ہے، یہ سب کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے. لو نشاء، وہ بیج بھی جو ہے انسان کا پیدا کرتا نہیں ہے، بیج بھی اللہ ہی کا پیدا کرتا ہے،
بس انسان کا کام یہ ہوتا ہے کہ زمین کو کھود کر ڈال دیتا ہے اور بقیہ اس پر جتنے بھی مراحل آتے ہیں وہ سب کے سب اللہ کی طرف سے ہیں. لو نشاء لجعلناه حطاما, اگر ہم چاہیں تو اس کو خشک چوڑا بنا دیں. فظلتم تفکرون, اور تم یہ باتیں کرتے رہ جاؤ. انا لمغرمون, ہم تاوان میں پڑیں گے. بل نحن محرومون, بلکہ ہم محروم رہیں گے. تو بتایا یہ جا رہا ہے اللہ ہی تو ہے کہ جو چھوٹے سے بیج سے جو ہے کھیت پہ کھیت بنا دیتا ہے, اور اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کھیت کو کیا کر دے, اس کو جو ہے خشک گھاس میں جو ہے تبدیل کر دے, آندھی بھیج دے, آندھی یا کوئی کسی اور چیز کے ذریعے اس کو کیا کر دے, چورا چورا کر دے, اور پھر اس کے بعد جو ہے تم کافی افسوس ہی ملتے رہو اور یہ کہتے رہو بھائی ہمارا تو بڑا نقصان ہو گیا اور ہمارے نصیب میں تو کیا ہے, محروم ہی ہے. افرائیتم الماء الذی تشربون, کیا تم نے دیکھا ہے پانی کو جس کو تم پیتے ہو. اَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ, کیا تم نے اس کو نازل کیا ہے بادلوں سے. اَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ, یا ہم نازل کرنے والے ہیں. لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا, اگر ہم چاہیں تو اس کو کڑوا بنا دیں. فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ, تم شکریہ ادا کیوں نہیں کرتے. مطلب یہ ہے کہ اللہ ہی کی ذات تو ہے جو سمندر سے کڑوا پانی جو ہے بادلوں کی صورت میں اٹھاتی ہے, اٹھانے کے بعد اس کو فلٹر کر کے میٹھا جو ہے مخلوق کے خدا کو دیتی ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ کیا یہ تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں, اور اگر ہم چاہیں تو اس پانی کو کڑوا بھی بنا سکتے ہیں, تو تم اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیوں نہیں کرتے. افرائیتم النار التی تورون, کیا تم دیکھتے ہو آگ کو جس کو تم جلاتے ہو, کیا تم نے دیکھا آگ کو جس کو تم جلاتے ہو. اَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا, کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے. اَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ, یا ہم نے پیدا کیا یا ہم پیدا کرنے والے ہیں. نَحْنُ جَعَلْنَاهَا تَذْكِرَةً, ہم نے اس کو نصیحت بنایا ہے. مَتَاعًا, فائدے کی چیز بنایا ہے, نفع کی چیز بنایا ہے. لِلْمُقِيمِ, صحرائی مسافروں کے لیے ہم نے اس کو نصیحت بنایا ہے, سامان بنایا ہے مسافروں کے لیے. فسبح بسم ربک العظیم, آپ اپنے پروردگار کے نام کی پاکی بیان کیجئے جو عظمت والا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے آگ کا ذکر کیا ہے. پہلے زمانے میں درخت ہوا کرتے تھے, دو قسم کے جو ہے درخت ہوا کرتے تھے کہ جن کی شاخوں کو لگڑا جائے تو اس سے آگ نکلتی تھی. آپ جو ہے اس میں پڑھیں گے مقامات میں کہ دو درخت تھے جو مکہ میں پائے جاتے تھے, ایسے تھے کہ اگر ان کی شاخوں کو لگڑا جائے تو اس سے آگ نکلتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جن درختوں سے آگ نکلتی ہے کیا تم نے اس کو پیدا کیا یا ہم پیدا کرنے والے ہیں. اور درختوں سے آگ نکلنا جو ہے یہ نصیحت بھی ہے اور سامان فائدے کی چیز بھی ہے. نصیحت اس اعتبار سے ہے کہ دیکھنا چاہیے کہ درخت ہے, تل ہے, کہ اس سے آگ نکل رہی ہے, اور آگ نکلنا اس بات کی علامت ہے کہ کیا ہے, کہ یہ اللہ کی جو ہے قدرت ہے, اور اللہ کی قدرت کے ساتھ ساتھ جو ہے اس بات کی طرف بھی توجہ دلاتی ہے کہ جس طرح یہ آگ ہے آخرت میں بھی آگ ایک آگ ہوگی, ہمیں اس کی تیاری کرنی چاہیے. ہم نے اس کو نصیحت بنایا ہے, درخت سے آگ نکلنے کو نصیحت بنایا ہے. نصیحت کا مطلب جو ہے یہ ہے کہ درخت سے آگ نکل رہی ہے, عجیب بات ہے کہ درخت سے آگ نکل رہی ہے جو اس بات کی طرف توجہ دلا رہی ہے. ایک آگ تو یہ ہے اور ایک آگ آخرت میں بھی ہے, ہمیں اس کے لیے کیا کرنا چاہیے, اس سے جو ہے بچنے کا سامان کرنا چاہیے. متاعًا, فائدے کی چیز ہے. حالانکہ مقبیر, مسافروں کے لیے, حالانکہ یہ آگ تو سب کے لیے مفید ہے, تو مسافروں کے لیے اس وجہ سے کہا کہ مسافر جو ہے جب سفر کر رہا ہوتا ہے تو اس کو آگ کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اگر اس کو آگ نظر آ جائے, مسافر کو آگ نظر آ جائے, تو اس سے وہ کیا کر سکتا ہے, اپنی تمام ضروریات پورا کر سکتا ہے. تو صحرائی مسافر کو کا ذکر اس وجہ سے کیا, مسافر کا ذکر اس وجہ سے کیا کہ اس آگ کی ان کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے. جی
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.